ناظرین السلام علیکم، زائرین قبور آل محمد کی خدمت کے لیے کاروان آل محمد جونپور حاضر ہے، آئیے مشاہد مقدسہ کی زیارات ہمارے ساتھ، ہم اپنے پورے دستے کے ساتھ آپ کی خدمت کے لیے دل و جان سے حاضر ہیں۔ زائرین کے لیے ہماری سہولیات، حرم سے نزدیک تر تھری یا فور اسٹار ہوٹلز، بہترین طرز پر غذا کا اہتمام، تمام انٹرنیشنل سفر بائی ایئر، ڈومیسٹک سفر کے لیے بہترین اے سی بسیں، نیز اس روحانی اور معنوی سفر میں اعمال و دعا و زیارات کے آداب اور احکام بتانے کے لیے حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا فضل ممتاز خان صاحب قبلہ جونپور بھی ہمارے ہمراہ ہوں گے۔ ایک مرتبہ ہمیں خدمت کا موقع ضرور دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔